बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बात यह है कि साथ मैं हूँ हिना आदिल। नाज़रीन, वतन अजीज़ के मुस्तकबिल की रोगनी हांडी में आला मेयार के वादे, नई नवेली किस्में, जाफशानी से चम्मच हिलाकर मुखालफीन को ललकारने का तड़का लगाने का मौसम अपने जोबन पर है। अहले सियासत इक़्तिदार के हुसूल और बंटवारे के लिए हरीफ से हलीफ और हलीफ से हरीफ बनते ज़रा देर नहीं लगाते। इनकी दोस्तियां और रंजिशें मुफादात और वक्ती ज़रूरतों की मरहून मिन्नत होती हैं। मिलकर खेलने और खाने वालों के नज़रियात हो या मंशूर और एजेंडे, सभी मसनूई और खोखले होते हैं। अवाम से मैंडेट हथियाने के लिए सियासी अदाकार एक दूसरे को ललकार और लते ले रहे हैं। आज की बात यह है कि आम इंतखाबात करीब हैं, सियासी जोड़ तोड़ जारी है, राबतों में तेज़ी। नून लीग की जनूबी पंजाब पर नजरें, महाज फतह करने का दावा कर दिया। एवन फील्ड अल अजीजिया रेफरेंस में नवाज शरीफ की पेशी, तो दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो ने नून लीग को आड़े हाथों ले लिया। शेर को बिल्ली कह दिया बिलावल भुट्टो की नून लीग को ललकार। जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस में अब तक का जेल ट्रायल का लदम करार दे दिया है। सवाल यह है कि क्या सियासी बाजी किसी भी लम्हे पलट सकती है? प्रोग्राम के आखिर में हम बात करेंगे कि गजा पर इसराइली जारियत का 46वां रोज़ है। इसराइली अफवाज ने हमलों में सिविलियन रहायशी इलाकों, पनाह गजीन कैंपों, दर्सगाहों, अस्पतालों और इबादत गाहों को भी ना बख्शा। गजा पट्टी के 17 लाख शहरी बेघर, नकल मकानी पर मजबूर। गजा के 36 में से 22 अस्पताल गैर फाल। मुस्लिम ममालिक का ग्रुप इसराइली जारियत के हवाले से बरतानवी वज़ीर आज़म फ्रांसीसी सदर से जल्द मुलाकात करेगा। सवाल यह है कि मुस्लिम ममालिक खुद इसराइल का मौशी बॉयकॉट क्यों नहीं कर रहे? इन तमाम टॉपिक्स पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे रिजवान रजी साहब, सलमान आबिद साहब, मोहम्मद आदिल साहब, बैरिस्टर हुसैन साहब, और हमें ज्वाइन करेंगे नासिर बेग चुगताई साहब। नासिर बेग चुगताई साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। ये जो इस वक्त की सूरत हाल है, मुल्क में आम इंतखाबात जैसे जैसे करीब आ रहे हैं, सियासी जोड़ तोड़ का सिलसिला भी जारी है, क्या लगता है आपको, क्या ये जो सियासी बाजी है किसी भी लम्हे पलट सकती है या फिर डिसाइड हो चुका है सब कुछ? नहीं, मेरा ख्याल है बाजियाँ तो अभी लगना शुरू होंगी। अभी बिसात बिछ रही है। पता नहीं कौन सा वाइट किसके पास है, ब्लैक किसके पास है, और कौन 1.5 गज के घर के चाल चलेगा, कौन सीधा जाएगा, अभी ये पता नहीं चला। लेकिन ताज़ा हो रहा है अभी कि आने वाला वक्त शायद लोगों को मुत्तहिद कर दे, सियासी पार्टियों को एक साथ ले आए इंतखाबात के बाद, नताइज के बाद, और इम्कानी तौर पर कोई इत्तेहादी हुकूमत बन जाए, मखलूत हुकूमत बन जाए, या बकौल PTI के जो लीडर हैं, महमूद मौलवी साहब हमारे कराची के बड़े मशहूर आदमी हैं, कि कौमी हुकूमत बन जाए। कौमी हुकूमत बनने का भी उनको एक इम्कान है। लेकिन जो हालात हैं उनमें बड़ा इंटरेस्टिंग मंजरनामा आपके सामने है। एक तरफ मुस्लिम लीग नून है, जिसके छोटे बहुत ज़्यादा बयानात दे रहे हैं, लेकिन बड़े बिल्कुल खामोश हैं, बहुत सोबर हैं। उनकी तरफ से कोई ऐसी उल्टी सीधी बात नहीं हो रही है। जरदारी साहब कह रहे हैं कि इंतखाबात बिल्कुल शफाफ होंगे और आने वाली हुकूमत बहुत अच्छी होगी और मुमकिन तौर पर तामुन से आए एक दूसरे के साथ। मौलाना फजलुर रहमान कह रहे हैं कि हम मुफाहमत के साथ चलेंगे, हम पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ कोई इंतहा पसंदाना रवैया इख्तियार नहीं करेंगे और हम एक दूसरे से मिल के चलेंगे। बिलावल भुट्टो साहब ने जो शेर और बकरी और बिल्ली का तस्करा किया है, ये पुरानी लैंग्वेज बोल रहे हैं। वो पुराने ज़माने की लैंग्वेज है। जब दोबारा वापस लाएं, पता नहीं क्यों लाएं, पहले तो बड़े मैच्योर लगते थे। UNO में, गैर मुल्की टेलीविज़न इंटरव्यूज़ में, इवन पार्लियामेंट में भी बहुत ज़्यादा मैच्योर थे, बहुत अच्छी गुफ्तगू करते थे। आजकल पता नहीं क्या होगा वालिद साहब से। मुझे लगता है कि ये भी बैड कॉप और गुड कॉप का खेल है, जैसे नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब का। क्योंकि जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो साहब दोनों के जो बयानिया है उसमें आजकल थोड़ा सा तजाद दिखाई दे रहा है। नहीं, थोड़ा नहीं, अच्छा खासा तजाद है उसके अंदर। और ये मैं कह रहा हूँ कि बैड कॉप और गुड कॉप का खेल है। ये कोई इख्तलाफ ना नवाज शरीफ में, शहबाज शरीफ में, ना बिलावल में और जरदारी साहब में। प्रिवेल करेंगे जरदारी साहब, अगर इख्तलाफ है तो प्रिवेल वही करेंगे, उन्हीं की लीडरशिप है। और बात यह है कि सियासी पार्टियों ने, शायद वो एक पुराना शेर है हमारे खालिद अली साहब का, अहले हुनर इतना हुनर साथ में रखना, दीवार उठाते हो तो दर साथ में रखना। दरवाजा खुला रखा है हर सियासी पार्टी ने।
اور یہ دروازہ اگر کھلا رہے گا تو بہت بہتر ہوگا، ورنہ بدتر ہوگا. اس کے علاوہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ ٹھیک ہے سلمان عامر صاحب، جس طرح سے بلاول بھٹو صاحب نون لیگ پر مسلسل وار کرتے دکھائی دے رہے ہیں اور بار بار وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عوام نے اب مہنگائی لیگ کا چہرہ دیکھ لیا ہے، مشکلات کے لیے پرانے طرز سیاست کو چھوڑنا ہوگا، تو بلاول بھٹو صاحب اور ان کی جو پارٹی ہے یہ کام خود کیوں نہیں کر رہی؟ لیکن اگر کوئی بلاول سے پوچھے کہ 15 سال سے سندھ میں حکومت ہے، آپ نے کون سے جدید حکمرانی کے اعلیٰ نظام قائم کر لیے ہیں جو آپ باقیوں کو تنقید کر رہے ہیں، اور جن پر آپ تنقید کر رہے ہیں اس کے 16 ماہ آپ وزیر خارجہ رہے ہیں اور اقتدار کے مزے آپ نے بھی لوٹے ہیں. اس لیے یہ جو ساری بات ابھی کی ہے نا اپنا ناصر بیگ چغتائی صاحب نے، کہ بنیادی طور پر ایک الیکشن پولیٹکس ہے، اور ہمارے ہاں الیکشن پولیٹکس کچھ اسی طرح کی ہوتی ہے کہ ایشو بیسڈ تو نہیں ہوتی، ایلیگیشن بیسڈ ہوتی ہے، الزامات کے ساتھ ہوتی ہے، کردار کشی کے ساتھ ہوتی ہے، اور ایک دوسرے کے کریکٹر اسینیشن کر کے ہم اس میں سے انجوائے کرتے ہیں، ووٹروں کو اپنی طرف کھینچنے کی کوشش کرتے ہیں. اب پیپلز پارٹی کیا کہے گی مجھے بتائیے؟ وہ یہ کہے گی کہ ہم نے 16 ماہ کی حکومت میں بڑے شاندار کارنامے دیے ہیں اور ہم نے سندھ کے اندر بڑے شاندار قسم کے کارنامے دیے ہیں جس پہ ووٹ ملیں گے. وہ ایسے ہی کہیں گے، اپنے مخالفین کو ڈانٹیں گے، غصہ نکالیں گے اور لیول پلینگ فیلڈ کا بھی نعرہ لگائیں گے. یہی کام پی ایم ایل این بھی کرے گی. ابھی میں احسن اقبال صاحب کو سن رہا تھا، انہوں نے کہا کہ جتنی بربادی سندھ کی پیپلز پارٹی نے کی ہے کسی اور نے کی نہیں ہے. تو ٹی وی پہ مطلب باقاعدہ پروگرام میں انہوں نے کہا، نہیں میں پروگرام میں کہہ رہے تھے. تو میرا مطلب ہے کہ یہ تو دونوں طرف سے نظر آئے گا. عمران خان کی پارٹی ہوگی، وہ کہیں گے وہ کرپٹ ہے، وہ چور ہے، وہ ڈاکو ہے. اب ایک نیا کریکٹر آ گیا ہے کہ جناب ان کا تو کردار بھی ٹھیک نہیں ہے عمران خان کا، تو اب ایک نیا کھیل شروع ہو جائے گا ان کی کردار کشی کے کانٹیکس میں. تو ہماری پالیٹکس انفارچونیٹلی کسی میچورٹی الیکٹورل پالیٹکس نہیں ہے. ہم الیکٹیبلز پہ انحصار کرتے ہیں، ہم طاقتور لوگوں پہ انحصار کرتے ہیں، ہم اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھتے ہیں، ہم بلیم گیم کی طرف دیکھتے ہیں، اسی کے اوپر ہم ووٹروں کو اپنی طرف کھینچنے کی کوشش کرتے ہیں. ایشوز تو ہمارے پاس نہیں ہے. آپ مجھے بتائیے نا کون سی پولیٹیکل پارٹی اس وقت اکنامک کرائسس کا ریزولوشن پیش کر رہی ہے، انرجی کرائسس کا کوئی پیش کر رہی ہے، انفلیشن کا کوئی ریزولوشن پیش کر رہی ہے، اکنامک اپرچونیٹیز اور روزگار پیدا کرنے کی کوئی بات کر رہی ہے؟ کسی کے پاس کچھ نہیں ہے. کسی کے پاس مجھے بتائیے نا افغانستان کے حالات کو کیسے ٹھیک کرنا ہے، انڈیا کے ساتھ تعلقات کو کیسے معمول پہ لے کے آنا ہے، اپنی انٹرنل انویسٹمنٹ کا میکنزم کیسے بنانا ہے، روڈ میپ کیا ہے آپ کا اکنامی کا. تو میرا مطلب ہے سیاسی جماعتیں کچھ اسی طرح کی بیہیو کرتی ہیں. اور یہ بالکل ٹھیک کہا ناصر بیگ چغتائی صاحب نے کہ گڈ کیپ اینڈ بیڈ کاپ. میں نے کل بھی کہا تھا کہ بہت زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اور میں نے بھی کہا تھا جو بات ابھی چغتائی صاحب نے کی ہے کہ ڈیسائسو پاور پیپلز پارٹی میں آصف علی زرداری صاحب ہے، جو وہ فیصلہ کریں گے وہی ماننا پڑے گا ان کو. جیسے نواز شریف صاحب ڈیسائسو پاور ہے، جے یو آئی میں فضل الرحمان صاحب ڈیسائسو پاور ہے، پی ٹی آئی میں عمران خان ڈیسائسو پاور ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ جس قسم کی سیاست پاکستان میں اس وقت ہو رہی ہے، کیا اس سے ہم پاکستان کے لوگوں کے معاملات ریزالو کر سکتے ہیں، ایشوز ریزالو کر سکتے ہیں؟ کیا اس سے ہم اپنی پولیٹیکل سٹیبلٹی کو انشور کر سکتے ہیں؟ کیا اس سے ہم اپنی اکنامک سٹیبلٹی کو انشور کر سکتے ہیں؟ کیا اس سے ہم اپنی سیکیورٹی کو انشور کر سکتے ہیں؟ جو ٹیررزم کے ایشوز آ رہے ہیں ہم نہیں کر سکیں گے، کیونکہ ہم تو پولرائز قسم کے کانٹیکس میں جا رہے ہیں، ہم تو پولرائزیشن کرتے جا رہے ہیں. اور اتنی پولرائزیشن ہم نے کر دی ہے کہ وہ صرف سیاسی جماعتوں تک محدود نہیں ہے، اس کے آپ نے میڈیا کے اندر بھی نظر آ رہی ہے، جوڈیشری کے اندر بھی نظر آ رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ کے حلقوں میں بھی نظر آ رہی ہے، ووٹروں میں بھی نظر آ رہی ہے، نان ووٹروں میں بھی نظر آ رہی ہے، ایکڈیمکس لوگوں کے اندر بھی نظر آ رہی ہے. سب نے اپنی اپنی پوزیشن جو ہے وہ واضح کر دی ہے اور لنگوٹ کس لی ہے. تو اس میں اب کہاں آئے گی انٹلیکچوئل اور ایکڈیمک گفتگو، کہاں آئے گا وہ وزڈم، کہاں آئے گا وہ ویژنری اپروچ جو پاکستان کی پالیٹکس کو ریکوائرڈ ہے؟ تو انفارچونیٹلی میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ اگر الیکشن ہو بھی جائیں اور الیکشن کے نتیجے میں کوئی گورنمنٹ کسی کی بھی بن جائے، نواز شریف صاحب چوتھی بار پرائم منسٹر بن جائیں، جو 3 دفعہ انہوں نے کیا وہی چوتھی بار کریں گے، کچھ نہیں ہوگا. کیونکہ یہ جو ایک کولیشن ٹائپ گورنمنٹ سے بن رہی ہے نا آپ کی مرکز کے اندر، اس سے پاکستان کے مسئلے حل ہونے والے نہیں ہیں. یہ کمزور سیاسی نظام ہے جہاں کوئی بڑی پارٹی جو بھی الیکشن کے ساتھ جیت کر آئے گی وہ بڑی ریفارمز نہیں کر سکے گی، وہ میگا ریفارمز نہیں کر سکے گی، وہ ایگریسو ریفارمز نہیں کر سکے گی، وہ بڑے فیصلے نہیں کر سکے گی، کیونکہ ان کے ہاتھ اور پیر بندھے ہوں گے. اب ہمیں تو ماڈل یہ چاہیے نا ایک کمزور سا وزیر اعظم، اور ایسا کمزور وزیر اعظم جس کو ہم اپنے ریموٹ سے چلا سکیں. یہ جو پولیٹیکل سسٹم ہم نے انٹروڈیوس کروا دیا ہے اور صوبوں کو بھی بانٹ دیا ہے مختلف جماعتوں کے اندر، اس سے مجھے لگتا ہے کہ جو ایک پولیٹیکل ایشوز نکل کر پولیٹیکل ریزولوشن کی طرف جانے چاہیے تھے، انفارچونیٹلی میں ان کو نہیں دیکھ رہا. میں تو ابھی بھی دیکھ رہا ہوں کس قسم کی سیاست جب پاکستان میں ہو رہی ہے، بلیم گیم کی. وہ ابھی انہوں نے کہا کہ جی بلاول اس وقت تو بڑے میچور نظر آتے تھے. بلاول سر آپ کو یاد ہے بلاول ایک زمانے میں 2008 کے بعد وہ جا کے مودی کا جو یار ہے غدار نواز شریف کے خلاف نعرے بھی لگاتے تھے. ہم نے وہ بھی بلاول کو دیکھا ہوا ہے.
अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान की यंग पॉलिटिकल लीडरशिप जो है उन्हीं के साथ मिलकर हुकूमत भी बनाई। ये जो यंग लीडरशिप आई है हमारी, चाहे उसमें मरियम नवाज हैं, चाहे उसमें बिलावल भुट्टो हैं, अंदाज वही है, क्योंकि उनके पास ब्लेम गेम ही है और कोई नैरेटिव नहीं है जिसकी बुनियाद पे आप कोई रेजोल्यूशन पेश करें कि पाकिस्तान के क्राइसिस को हम कैसे आगे डील करेंगे। ठीक है मोहम्मद आदिल साहब, जिस तरह से भी राना सनाउल्लाह ने दावा किया है कि नून लीग पंजाब में 141 में से 120 सीटें जीत जाएगी, अब नून लीग की नज़रें जो हैं वो जनूबी पंजाब पर हैं, महाज फतह करने का दावा कर रहे हैं, कितनी सदाकत है दावे में? देखें, अगर मुस्लिम लीग नून कोई वाज़ह अक्सरियत ना तो एक माजी की तरह एक कमज़ोर हुकूमत जो है वो पाकिस्तान के मसाइल तो हल नहीं कर सकती। यही वजह है कि नवाज शरीफ जो बार बार ये कह रहे हैं कि उन्हें एक मजबूत हुकूमत चाहिए और होनी भी चाहिए। पाकिस्तान के मसाइल का हल जो है वो एक मजबूत हुकूमत में है, जो जिसके अंदर फैसला करने की कुव्वत हो। वो जो पाकिस्तान के मसाइल हैं वो जब तक आप कोई बड़ा फैसला नहीं करेंगे उस वक्त तक तो वो हल नहीं हो सकते। तो जो भी हुकूमत आएगी, अब देखते हैं कि उनको सादा अक्सरियत मिलती है नहीं मिलती, या वो 2/3 अक्सरियत के ख्वाहिशमंद ज़रूर हैं। वो माजी में भी 2/3 अक्सरियत उनको एक दफ़ा मिली थी, तो वो उसका नतीजा तो कुछ नहीं निकला था। तो हमारे यहाँ पर तो 2-2.5 साल के बाद वैसी जो प्राइम मिनिस्टर की शक्ल है वो हमें बुरी लगनी शुरू हो जाती है। तो अब इस वक्त जो पाकिस्तान के हालात हैं उसमें ज़रूरी है कि मजबूत जो है वो हुकूमत आए जो मामलात को तेज़ी के साथ आगे लेके चले, वरना हमारे लिए मसाइल ही मसाइल है और उसका हल कहीं से नहीं हमें मिलेगा। बाकी जहाँ तक ये बिलावल की सियासत है, ये पावर जो पाकिस्तान की सियासत है इसमें यही है, एक जो बड़ा जो सियासी प्लेयर है वो तो गेम से आउट है। जो बाकी पॉलिटिकल पार्टीज हैं ये वही सियासी जमातें हैं जो इससे पहले एक दूसरे का मुकाबला करती रही। पाकिस्तान की जो 60% पॉपुलेशन है वो नौजवानों पर मुश्तमिल है और 12 करोड़ से ज़्यादा इस दफ़ा वोटर है। तो बिलावल बेसिकली वही अवामी लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं जो जलसों में इस्तेमाल की जाती है, या वो नौजवानों को जो उन्होंने कहा कि बुजुर्गों की सियासत जो है उस उन्होंने जो बात की है तो वो नौजवानों को अपनी एक अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन जैसे नासिर बेग साहब ने कहा, सलमान साहब ने कहा कि जो फैसले हैं वो बड़ों नहीं करने हैं, वो चाहे नवाज शरीफ हों, चाहे जरदारी हों, चाहे मौलाना फजल रहमान हो। तो आज मौलाना फजल रहमान ने भी जवाब यही कहा है कि बच्चों के पास जो है वो तो ये जो आने वाले हालात हैं उसमें हो सकता है कि कल को जब ये कोई वाज़ह अक्सरियत ना ले तो यही से पॉलिटिकल जमातें जो है वो एक दूसरे के साथ बैठी भी हों, मुज़ाकरात कर रही हों, तश्कील हुकूमत साजी जो है वो कर रही हों। तो ये पाकिस्तान का भी तो सियासी मोड में है, सब इसी एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम भी लगाएंगे और कल को जब इनको एक दूसरे की ज़रूरत होगी तो फिर ये इनका चौली दामन का साथ होगा, फिर इनकी ये शेर शक्कर हुए होंगे सारे के सारे। तो ये अभी तो मामला ऐसे ही चलते रहेंगे। अब देखना ये है कि नवाज शरीफ साहब अगर सेंट्रल पंजाब में और अपर पंजाब में अक्सरियत ले लेंगे तो उसके जनूबी पंजाब की पॉलिटिक्स तो वैसे ही सारी जो है इलेक्टेबल्स के ऊपर मुश्तमिल है। और मौलाना फजल रहमान के साथ जो आज की मुलाकात थी उसका मकसद भी यही था कि चूंकि मौलाना का वोट बैंक बलूचिस्तान के अंदर भी अच्छा खासा है और केपी में भी है और इंटीरियर सिंध के अंदर भी उनकी जो है वोट बैंक है, तो बेसिकली मौलाना के साथ और राइट एंड जमातें भी हैं, दोनों राइट विंग जमातें हैं, तो इनका इत्तेहाद सीट एडजस्टमेंट हो सकती है जिसकी वजह से जो मुख्तलिफ कानून साजी की क्या सराहियाँ हो रही हैं वो उसमें आसानी हो जाएगी कि इस तरह के जो इत्तेहादी हैं वो मिल के हुकूमत बनाएं और जो बड़ी कानून साजी कह रहे हैं कि हरीफ से हलीफ और हलीफ से हरीफ बनते देर नहीं लगती है, पाकिस्तानी सियासत है। रजी साहब, अगर हम बात करें तो पाकिस्तानी सियासत है, लगता है कि बाजी किसी भी वक्त पलट सकती है और ये तो नहीं होगा कि गाड़ी रायवंड जाते जाते बनी गाला मुड़ जाए? जब बिलावल हाउस जाए या अपना जो है वो बनी अपना जाती उमरा जाए, डेरा इस्माइल खान की ख्वाहिश तो हर दौर में रही है। हाँ जी जाती है, लेकिन छोटी गाड़ी जाती है। लेकिन ये है कि सलमान आबद के घर नहीं जाने लगी, आदल साहब के घर नहीं जाने लगी। ये बड़े बड़े स्टॉपों पे रुकने वाली ये गाड़ी है, बड़ी गाड़ी है। तो देखिए बात ये है कि आज की जो बड़ी खबर थी पॉलिटिकली जो कि दब गई वो तो यही थी
کہ جناب نواز شریف صاحب مولانا فضل الرحمان کے گھر پہنچ گئے. ہاں جی. پچھلی دفعہ بھی نواز شریف صاحب نے یہ وزٹ کرنا تھا اور وہ بیٹھے رہے کسی جگہ کے اوپر, انتظار کرتے رہے, تقریباً 6 گھنٹے انہوں نے انتظار کیا, لیکن ان کو سیکیورٹی کلیئرنس نہیں ملی, یا جس کے اوپر لوگوں نے پھپتی کسی کی اجازت نہیں ملی. پھر وہ وہاں سے نکل کے سیدھا موٹر وے کے رستے لاہور آ گئے, لیکن مولانا کی طرف نہ جا سکے, جس کی وجہ سے یہ ہمیں پتہ چلا کہ مولانا کچھ ناراض ہوئے. پھر شہباز شریف صاحب نے ان کو وزٹ کیا اور بتایا, اور آج جو ہے وہ وہاں پہ گئے ہیں. اعلامیہ اس ملاقات کا کوئی جاری نہیں ہوا, صرف یہ تھا ایک فکرہ کہ باہمی دلچسپی کے امور اور سیاسی معاملات کے اوپر ملاقات ہوئی. لیکن جو خبر نکل کے آئی ہے, رپورٹرز نے جو نکالی ہے, وہ یہ ہے کہ پولیٹیکل الائنس کی بات ہوئی ہے. اچھا, لیکن اس خبر کا سورس جو ہے وہ JUI کے لوگ ہیں, اور یہ ان کی خواہش ہے کہ KP کے اندر جو انہوں نے اپنے گورنر کے ذریعے گل کھلائے ہیں پچھلے 16 ماہ کے اندر اور ابھی تک کھلا رہے ہیں, وہ ان کا وزن جو ہے وہ JUI سے نہیں اٹھایا جائے گا نا. تو JUI کو پھر کوئی سہارا چاہیے وہاں پہ, کسی مین سٹریم پولیٹیکل پارٹی کا, یا پیپلز پارٹی ان کے بازو پکڑے, یا PMLN پکڑے, تو تھوڑا سا وہ اپنے آپ کو بہتر سیکیور کریں گے. الیکشن پولیٹکس ہے جی, اس میں کے اندر تمام پارٹیاں مختلف ڈائمنشن میں کام کر رہی ہوتی ہیں. جیسے دیکھیے عمران خان صاحب جو تھے وہ حکومت میں بھی چلے گئے, وہ ہر ہفتے ایک سروے کراتے تھے, اس سروے کے فیڈ بیک کے اوپر مشتمل جو تھا وہ پھر ڈیسیجن میکنگ کیا کرتے تھے اور نیریٹو بلڈنگ کرتے تھے. اس سروے کا بیس 3600 افراد کے اوپر مشتمل تھا, کبھی کبھی 3700 ہو جاتا تھا, لیکن 3700-3600 کے درمیان ویری کرتا تھا. نواز شریف صاحب نے بھی یہ سروے والا کام پکڑا ہوا ہے, اور انہوں نے جو بیس رکھوایا ہے صرف پنجاب کے اندر وہ تقریباً 5 لاکھ افراد سے زائد ہے. کبھی 6 لاکھ ہو جاتے ہیں, کبھی 7 لاکھ ہوتے ہیں, لیکن منیمم 5 لاکھ ہوتے ہیں, جس سے وہ عوام کی پلس جو ہے وہ فیل کرتے ہیں, اور اس کی بنیاد کے اوپر وہ کہتے ہیں کہ جی ہم 120 سیٹیں جیتیں گے, کبھی کہتے ہیں ہم 94 سیٹیں جیتیں گے, کبھی کہتے ہیں صرف 70 سیٹیں جیتیں گے. یہ اس طرح کی باتیں جو نکل کے آتی ہے, اگرچہ وہ اس کو پبلک نہیں کرتے, لیکن کہیں نہ کہیں سے انفارمیشن چھین کے آ جاتی ہے, اسی کے حوالے سے وہ اپنی پالیسی ڈرافٹ کرتے ہیں. دیکھیے اس وقت جو بھی زبان ہے نا مختلف سیاستدانوں کی, میں پھر کہتا ہوں ہمیں اسے برداشت کرنا ہوگا, اور وہ جو ہے اب ظاہر ہے کہ قوم میچور ہو گئی ہے, سیاستدانوں کو میچور ہونے میں ابھی وقت لگے گا, لیکن وہ الیکشنیئرنگ کی زبان, الیکشن کی زبان ہے, جلسے کی زبان ہے, یہی لوگ جو ہیں شیر و شکر ہوں گے جیسے ہی الیکشن ہو جائیں گے, ہر ایک کی جیب کے اندر اس کے سکے آ جائیں گے, اور وہ پھر ٹیبل پہ بیٹھے گا, اور یہی لوگ بیٹھ کے مذاکرات کریں گے. دیکھیے اب تک مذاکرات سے یا ٹیبل پہ بیٹھنے سے صرف ایک پارٹی نے انکار کیا ہے, ٹھیک ہے, انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم صرف جنرل عاصم منیر صاحب کے ساتھ بیٹھیں گے اور ان کے ساتھ طے کریں گے کہ اقتدار ہمیں کب ملے گا. باقی کسی پارٹی نے, بھلے وہ پیپلز پارٹی ہے, بھئی پیپلز پارٹی کا جب عروج تھا اور اپوزیشن بالکل ننھی منی سی تھی, بھٹو صاحب تو اس وقت اس اپوزیشن کو لے کے بیٹھ گئے تھے کہ میں نے یونینیمس آئین دینا ہے اس قوم کو, تو لہٰذا آپ بھی اس کے اوپر دستخط کریں گے. اور میرا مطلب ہے کہ اس وقت وہ صورتحال نہیں ہے پیپلز پارٹی کی, اور PMLN جو ہے اس نے بھی پچھلے 20-25 سال کے اندر کافی کچھ سیکھ لیا ہے, وہ بھی مذاکرات کے اوپر آ جاتی ہے. تو اب تیسری پارٹی بھی آ جائے گی انشاءاللہ, مذاکرات پہ بھی آئے گی اور ٹرک پہ بھی آئے گی ان کے ساتھ. چلے ٹھیک ہے, یہ دیکھتے ہیں. انٹرسٹنگ گفتگو چل رہی ہے ناظرین, بریک کا وقت ہے, بریک پر جائیں گے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے گفتگو کا سلسلہ یہیں سے آگے بڑھائیں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. جیسے ہم بات کر رہے تھے بریک پر جانے سے پہلے کہ عام انتخابات جیسے ہی قریب آئے ہیں, سیاسی جوڑ توڑ کا سلسلہ بھی جاری ہے اور رابطوں میں بھی تیزی دکھائی دے رہی ہے. ہم نے ابھی بات کی کہ نون لیگ کی اس وقت نظر جو ہے جنوبی پنجاب پر ہے, اس کے ساتھ ساتھ نواز شریف صاحب کی جو مولانا فضل الرحمان سے ملاقات ہوئی ہے اس پر بھی ہم نے بات کی ہے. ایک اور جو اہم ڈیولپمنٹ ہے آج کی وہ یہ ہے کہ ایون فیلڈ العزیزیہ ریفرنسز میں نواز شریف صاحب کی پیشی تھی, سماعت پیر تک ملتوی کر دی گئی ہے. کیا بڑا ریلیف ملتا ہوا دیکھ رہے ہیں سلمان عابد صاحب آپ نواز شریف صاحب کو؟ نواز شریف صاحب کو ریلیف ملا ہے تو وہ پاکستان آئے ہیں, اور ان کے ساتھ معاملات طے ہوئے ہیں تو وہ پاکستان آئے ہیں. ایسے منہ اٹھا کے تو پاکستان نہیں آ گئے, ورنہ وہ پہلے آ جاتے. ان کو پتہ ہے کہ جب یہاں آئے ہیں تو ان کے ساتھ کچھ چیزیں طے ہوئی ہیں, اور یہ جو پیچھے اسپیڈی طریقے سے چیزیں ریزالو ہو رہی ہیں, تو نواز شریف صاحب کے لیے تو کافی حد تک چیزیں ریزالو ہو گئی ہیں اور آگے بھی ریزالو ہو جائیں گی. یہ ایشو نہیں ہے. ایشو یہ ہے کہ یہ پاکستان کی سیاست کا ایک پرانا انداز ہے,
ایک وقت میں ایک فرد ہیرو ہوتا ہے اور ایک فرد جو ہے وہ زیرو ہوتا ہے. نواز شریف صاحب کے ساتھ جو کچھ 2018 میں ہوا آج 2023 میں عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے. تو کوئی کہانی تو وہی ہے نا جی. اس وقت یہی ہماری نیب تھی نا, یہی ہماری عدالتیں تھیں نا, یہی ہمارے ججز تھے نا, یہی ہماری انویسٹیگیشن تھی نا, ایف آئی اے وغیرہ, یہی فیصلے تھے نا ان کے. یا اس وقت یہ سارے فیصلے غلط ہوئے تھے یا آج یہ فیصلے درست ہو رہے ہیں, تو یہی عدالتیں تھیں. تو میرا مطلب ہے کہ یہ جو کھیل ہم کھیل رہے ہیں یہ ہم نے بے نظیر بھٹو کے خلاف بھی کھیلا, بھٹو صاحب کے خلاف بھی کھیلا, نواز شریف صاحب کے خلاف بھی کھیلا, اور اب عمران خان کے خلاف بھی کھیلا جا رہا ہے. تو میرا مطلب ہے مجھے تو کوئی نئی چیز نظر نہیں آ رہی. مجھے تو وہی لگتی ہے کہ کہانی پرانی ہے, اسکرپٹ پرانا ہے, کریکٹر بدل رہے ہیں. اور آج نواز شریف صاحب واقعی ہیرو ہیں, یا ایسے ہی تھوڑی بلوچستان کے لوگ جو ہے وہ پی ایم ایل این میں جا کے شامل ہو گئے ہیں, یا پنجاب سے جو الیکٹیبلز ہیں وہ جا کر استحکام پاکستان پارٹی کو جوائن کر رہے ہیں یا پی ایم ایل این کو جوائن کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور یہ پیپلز پارٹی جو گلا کر رہی ہے کہ جن پنجاب سے اور بلوچستان سے جن لوگوں نے ہمارے ساتھ شامل ہونا تھا ان کو لاسٹ مومنٹ پہ روک دیا گیا ہے, اور وہ انہوں نے کہا کہ جی ہمیں تو پیچھے سے حکم آ گیا ہے. تو میرا مطلب ہے یہ سارا سینیریو جو الیکشن انجینئرنگ کا ہوتا ہے پہلے بھی رہا ہے پاکستان میں, کوئی نئی بات تو نہیں ہے. کوئی ایک الیکشن بتا دے 1970 سے لے کے 2018 تک جس کو آپ کہتے ہیں کہ یہ مکمل طریقے سے ایک ٹرانسپیرنٹ فری اینڈ فیئر الیکشن تھا اور پورے پاکستان میں اس کے اوپر اتفاق رائے ہے. کوئی اتفاق رائے نہیں ہے, آئندہ بھی نہیں ہوگا, کیونکہ ہم ابھی تک جس قسم کی پالیٹکس, جس قسم کی ڈیموکریسی, جس قسم کے کانسٹیٹیوشن, جس قسم کے رول آف لا اور جس قسم کے انسٹیٹیوشن کو چلا رہے ہیں اس کے اندر تو اپنی مرضی اور منشا کے مطابق فیصلے کرنے ہوتے ہیں نا. اس میں عوامی رائے عامہ کہاں سے آ گئی, عوام کو کہاں اتنی میٹر کرتی ہے. اسی لیے جو پولیٹیکل پارٹیاں ہیں وہ بھی بہت سیانی ہیں, وہ بھی ان کو بھی پتہ ہے کہ طاقت کا مرکز کہاں پر ہے, ان کو بھی پتہ ہے کس سے بات کرنی ہے. بلاول صاحب جب لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتے ہیں نا تو وہ الیکشن کمیشن کو نہیں کہہ رہے ہوتے, وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ سے نہیں کہہ رہے, ان کو پتہ ہے میں نے کہاں بات پہنچانی ہے. عمران خان جو بات کر رہے ہیں ابھی کہہ رہے تھے نا کہ جی عمران خان جو ہے وہ جنرل صاحب سے بات کرنا چاہتے ہیں, وہ بھائی یہاں زرداری صاحب بھی جنرل صاحب سے بات کرتے ہیں, شہباز شریف اور نواز شریف بھی انہی سے بات کرتے ہیں. اس لیے یہ ہماری پولیٹیکل پارٹیوں کو پتہ ہے کہ جو طاقت کا مرکز ہے وہیں سے کچھ چیز میچور ہوگی ان کے حق میں, اور ان کے مخالفت میں بھی جو فیصلے ہوتے ہیں وہ بھی وہیں سے ہو رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو پالیٹکس ہے اس کو ریوزٹ کرنا پڑے گا, اس سے کوئی مسئلے حل نہیں ہونے والے. جیسے ابھی کہا کہ اگر ہم ایک کولیشن گورنمنٹ سے ماڈل لے کے آ جائیں گے اور وہ چلے گا نہیں تو پھر کیسے چلے گا. اچھا 2/3 میجورٹی کا بھی ہم نے سینیریو دیکھ لیا ہے, وہ بھی اس میں بھی گئے تو اس میں سول ملٹری تعلقات خراب ہو گئے. تو یہ بہت سی خرابیاں ہیں پاکستان کے موجودہ ایگزسٹنگ پولیٹیکل سسٹم میں. اب یہ ریفارمز مانگتی ہیں, پولیٹیکل پارٹیاں ریفارمز کرنا بھی چاہیں تو کر نہیں پا رہی کیونکہ ان کے پاس میجورٹی اس طرح سے نہیں ہوتی. تو اس لیے وہ خاموشی کے ساتھ جسے کہتے ہیں نا حالات و واقعات کے اندر ہی خود کو ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہوتی. صحیح, ٹھیک ہے. بیرسٹر صاحب اگر ہم بات کریں سائفر کیس کی تو اب تک کا جو جیل ٹرائل ہے وہ کالعدم قرار دیا گیا ہے. کیا دیکھ رہے ہیں فیوچر میں چیئرمین پی ٹی آئی کی جو مشکلات ہیں ان میں کسی حد تک کمی ہوگی؟ دیکھیں یہ سوال ایک تو بہت کمال وقت پہ آپ نے کر دیا, بیکاز ابھی جو ہم بات کر رہے تھے کہ کسی ایک لیڈر کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور کسی ایک کے ساتھ بڑا اچھا برتاؤ ہو رہا ہے. میرے خیال میں کہ اگر کسی کے ساتھ اچھا برتاؤ ہوا اور کسی کو لاڈلے کی طرح ٹریٹ کیا گیا ہے اس ملک میں ایز اے پولیٹیکل لیڈر تو وہ تو صاحب ایک ہی ہیں, ان کا تو مقابلہ نہیں کیا جا سکتا. اور آج دیکھیں پورا ٹرائل ہونے کے باوجود بھی آپ نے اس کو مس ٹرائل ڈکلیئر کر دیا. سو میں یہ نہیں کہوں گا کہ چلیں گڈ فار ہیم, میں یہ نہیں کہوں گا کہ کیا نام ہے ان کے لیے کوئی بڑا ریلیف آئے گا یا نہیں آئے گا, بٹ دا پرابلم از وہ ایک بڑا سمپل کیس ہے. وہ کیس ایسا ہے کہ وہ اگر کوئی جج فیصلے کرنے پہ آئے تو اس کو 3 منٹ بھی نہیں لگتے, بیکاز ایک صاحب نے نیشنل میڈیا پہ آ کر اپنی جیب سے ایک چٹھی نکال کے دکھائی جو آپ نہیں دکھا سکتے. اس پہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ لگتا ہے. آپ نے اپنے ملک کی سالمیت کے جو خلاف بات کی صرف اپنی کرسی کو جاننے کے لیے. تو مجھے ایون دو دا میٹر از سب جوڈس بٹ ایز اے لائر مائی اوپینین از کہ اس میں کوئی ریلیف نہیں آنے والا. ہاں وقتی طور پہ آپ مس ٹرائل ڈکلیئر کر دیں, وہ بیسکلی یہ ہے ان کو جس طرح آپ کو پتا ہوتا ہے نا فیصلہ آ جائے گا تو روزہ ڈالیں گے اور مانیں گے نہیں, تو بہتر ہے کہ چلو یہاں سے کرانا ہے, آج دنیا کے سامنے کیمرے لگانے اور کیمروں کے آگے کر لیں, جیسے کرنا چاہتے ہو کرا لو, لیکن فیصلہ آنا ہے. اچھا, آن دا ادر ہینڈ اگر ہم دیکھیں تو ایون فیلڈ العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف صاحب کی آج پیشی تھی, سماعت پیر تک ملتوی کر دی گئی ہے. ادھر آپ دیکھ رہے ہیں کوئی ریلیف ملتا ہوا نواز شریف صاحب کو؟ اچھا, اس میں ایک چھوٹی سی چیز ہوتی ہے. پہلے میں اگر تھوڑی سی ہسٹری میں شروع کر لوں تو ہاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ایز یو نو ناٹ ایز اے پولیٹیکل لیڈر بٹ ایز یو نو سٹیزن آف دس کنٹری زیادتی ہوئی. آپ نے پاناما کے اندر اقامہ کا فیصلہ کر دیا. کیا آپ نے ایک پرائم منسٹر کو اس چیز پہ اتارا کہ اس نے اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی جو کہ 1500-1600 ریال لینی چاہیے تھی جتنی بھی تھی. سو آپ نے ایک پرائم منسٹر کو چلتا کر دیا. اس کے بعد ہم نے پہلی دفعہ دیکھا کہ ٹرائل سپریم کورٹ کے اندر ہوا. تو ہاں اس ٹائم پہ جوڈیشری نے جو فیصلے کیے وہ غلط کیے. ہاں جوڈیشری تھی لٹرلی انہوں نے رول آف لا
کہ ایسے ٹانگیں توڑیں جیسے آج تک کبھی نہیں ہوئی تھی. ہاں بھٹو کیس میں ہم نے ایک دفعہ دیکھا, لیکن وہ بھی ایک ہسٹری ہے. جہاں تک یہ بات ہے کہ اس میں باقی کو اکیوزڈ کا فیصلہ آ چکا ہے. اب اگر ہم کہیں کہ نواز شریف صاحب کے حق میں بڑا کوئی بہتر فیصلہ آ گیا ہے, تو بات یہ ہے کہ فیصلہ از آلریڈی دیر. 2 کو اکیوزڈ کی حد تک جو فیصلہ آ جائے تو تیسرے کا بھی وہی ہو. ٹھیک ہے. ناصر بیگ چغتائی صاحب, اگر ہم دیکھ رہے ہیں دونوں جانب, نواز شریف صاحب کی بھی پیشی تھی اور پیر کو اب دوبارہ سے سماعت ہوگی, اور سائفر کیس کی اگر بات کریں تو اب تک کا جو جیل ٹرائل ہے کالعدم قرار دیا گیا ہے. یہ جو دونوں پارٹیوں کے سیاسی قائدین ہیں, ان کا سیاسی مستقبل آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ نہیں, میرا خیال ہے نواز شریف صاحب کو تو مستقبل بننے والا ہے. پہلے ان کا ماضی تھا, پھر پریزیڈنٹ میں جب وہ آئے تو ان کو جانا پڑا باہر ملک سے. اب واپس آئے تو ظاہر ہے بننے کے لیے آئے نا, تو وہاں تو کوئی ایشو ہی نہیں بنتا. عدالت سے ریلیف مل رہے ہیں. سلمان عابد نے بہت اچھی طرح بتا دیا کہ کس طرح مل رہے ہیں, کیسے مل رہے ہیں, اور ان کی جو باڈی لینگویج ہے بہت ریلیکس ہے, بہت آرام سے, بہت سکون سے. جب جس سے ملنا چاہتے ہیں اس سے مل لیتے ہیں, ورنہ لوگوں سے زیادہ ملاقاتیں بھی نہیں کرتے, زیادہ دائیں بائیں بھی نہیں ہو رہے ہیں. جہاں تک سائفر کا جہاں تعلق ہے آپ کو, میں نہیں سمجھتا کہ اس سے کوئی فائدہ ہوا ہے پی ٹی آئی کو. پی ٹی آئی نے 2 درخواستیں کی تھیں. ایک تو یہ درخواست رسمی تھی کہ جیل ٹرائل جو ہے وہ ختم کیا جائے. یہ ان کی دل کی خواہش نہیں تھی, یہ اوپر کی خواہش تھی. اصل جو درخواست تھی ان کی وہ تھی کہ جو ٹرائل کا جج ہے, آفیشل سیکرٹ ایکٹ بورڈ کا جو جج ہے, اس کو تبدیل کیا جائے. جی. تو پہلی درخواست ان کی اس طرح منظور ہوئی کہ جو نومبر سے پہلے کا ٹرائل ہے وہ ختم ہو گیا, مس ٹرائل ہو گیا, دوبارہ ہو جائے گا. لیکن جج تو وہی رہے گا. جج کا تقرر عین قانون کے مطابق قرار دیا گیا ہے, اور کہا گیا ہے کہ اس میں کوئی خلاف ورزی نہیں ہوئی, کوئی مس کنڈکٹ نہیں ہوا ہے اس کے اپوائنٹمنٹ. تو وہ اصل جو مقصد تھا جج کو ہٹانا, وہ تو حاصل نہیں ہو پایا. تو مجھے لگتا یہ ہے کہ افضل مروت صاحب نے کہا کہ انصاف کی فتح ہے. واقعی انصاف کی فتح ہر بار ہم یہی کہتے ہیں کہ یہ قانون انصاف کی فتح ہے, یہ آئین کی فتح ہے, یہ عوام کی فتح ہے. عوام کو بھی معلوم نہیں ہوتا کب ان کو کامیابی ملی, کب وہ ہار گئے, کب ان کے ووٹ دائیں بائیں ہو گئے, کچھ پتہ نہیں ہوتا. لیکن پی ٹی آئی اس سے کچھ حاصل نہیں کر پائی. اب ایک لمبا پروسیس اور شروع ہوگا. اب ٹرائل کورٹ باقاعدہ ایک پروسیس میں جائے گی, وہ نوٹ پٹ اپ کرے گی, وہ نوٹ جائے گا کابینہ کے پاس, کابینہ اس کو اپروو کر کے پھر واپس کرے گی, اور اس کے بعد ٹرائل جیل میں شروع ہو جائے گا. اتنی سی بات تھی جس کے لیے پوری کہانی بنائی. صحیح, ٹھیک ہے. محمد عادل صاحب, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اور لمبا جی بات مکمل میرا خیال ہے ایک اور لمبا پیریڈ آ رہا ہے عمران خان صاحب کا جو جیل میں رہیں گے. ٹھیک ہے. محمد عادل صاحب, جس طرح سے ابھی میں نے ناصر بیگ چغتائی صاحب سے سوال کیا کہ دونوں بڑی پارٹیوں کے جو قائدین ہیں, جس طرح سے ان کے کیسز چل رہے ہیں اور جو کرنٹ سچویشن ہے, آپ کیا دیکھ رہے ہیں ان دونوں کا سیاسی مستقبل؟ دیکھیں, جو نواز شریف صاحب کا ہے وہ تو آج نیب نے جو کیس کا فیصلہ ہے وہ تو بتا ہی دیا. اس نے کہا کہ جی مجھے صرف 30 منٹ چاہیے, اور جج صاحب نے بلکہ ان کو کہا کہ جی آپ 2 گھنٹے لے لیں. تو وہ تو, اور اس نے صرف ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ بتانا ہے نیب نے کہ جی ہم ان کے خلاف کوئی ایویڈنس جو ہے وہ نہیں کر سکے, اور وہ آلریڈی مریم اور ان کے شوہر جو ہے اس میں بری ہو چکے ہیں. تو نواز شریف کی بریت جو ہے ایون فیلڈ میں تو یقینی ہے. باقی العزیزی والا معاملہ تھوڑا سا لمبا ہے, اس میں ان کی سزا معطل ہوئی ہوئی ہے. تو نون لیگ کی بھی کوشش یہی ہے کہ ایون فیلڈ میں وہ بری ہو جائے, العزیزیہ کی سزا معطل رہے, بعد میں دیکھا جائے گا پروسیس کس طرح ہے. جہاں تک عمران خان صاحب کا معاملہ, وہ تو اندر ہیں, وہ ابھی الیکشن کے بعد تک وہ اندر ہی رہیں گے. اور آج جو سائفر میں بھی فیصلہ ہے وہ بیسیکلی پی ٹی آئی والے خوشیاں تو منا رہے ہیں, لیکن وہ تو صرف ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اندر کہ جیل کے اندر اس کی سماعت ہوگی یا نہیں ہوگی اس کا فیصلہ ہے. اس کے علاوہ تو کیس اسی طرح چلے گا. ان کے خلاف وہی جو سیکٹریز ہیں وہ ان کے خلاف ان کے بیان قلمبند ہو چکے ہیں, وہ ایویڈنس ان کے خلاف موجود ہے. اسی طرح پروسیس ہوگا. 15 نومبر سے پہلے کی جو کارروائی ہے, جو کیبنٹ نے ایک منظوری دی تھی, اس سے پہلے کی ساری
जो कार्रवाई है वो मुअत्तल हो गई है। बाकी अब ट्रायल कोर्ट के ऊपर है, जज साहब की तकर्री तो जायज़ करार दे दी है, तब ट्रायल कोर्ट के ऊपर है कि वो इसको किस तरह से प्रोसेस करती है। हो सकता है क्योंकि सिक्योरिटी थ्रेट तो इमरान खान को था और अभी भी हुकूमत इसी को बुनियाद बना के इसको मामले को आगे लेके चलेगी। तो जो आने वाले समाअत है वो चाहे जेल के अंदर हो जेल के बाहर हो, लेकिन उसका फैसला उसका भी अंदाज़ा है कि क्या फ़ैसला हो सकता है। और जिस तरह के एविडेंस इमरान खान के ख़िलाफ़ है तो वो उनका तो आना, ये इससे निकलेंगे और किसी उसमें गिरफ्तारी हो जाएगी तो चीज़ सिलसिला चलता रहेगा। जैसे सलमान आबिद साहब ने कहा, का रुख अभी तब्दील नहीं हो रहा, नहीं कोई तब्दीली नहीं है जी उसमें। वो ठीक ठीक। रज़ी साहब, एक तो इसी पर मैं चाहूँगी आप बताएं, आपको क्या लग रहा है कि चेयरमैन पीटीआई की मुश्किलात में कोई कमी होने वाली है? आज के जो साइफर केस का फैसला है, जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो खुश है, मिठाइयाँ खा रही है, लेकिन जो टेक्निकल ग्राउंड्स पे भी बात की है, चुगताई साहब ने भी की है, मोहम्मद आदिल साहब ने भी की है, उस पर रोशनी डालिएगा। और ज़िमनी सवाल मेरा आपसे ये है कि एक इंटरव्यू कल से जो है खासा चल रहा है, उस पर मैं ये कहूँगी बताइएगा कि खावर मानेका साहब जो हैं इससे पहले ये इंकशाफात क्यों नहीं कर सके? देखिए, मैं इसको मुनासिब नहीं समझता कि अगर किसी के दरूने खाना कोई मामलात हैं तो उसके ऊपर कोई तबसरा करूं, और अभी तक मैंने नहीं किया। लेकिन चूंकि मेरा ताल्लुक भी उसी शहर से है, शहर पाक तो पतन खुद से, अपना अंदरूनी मामला लेकर हाँ, और खावर मानेका साहब के फैमिली मामलात से थोड़ी सी मुझे बड़ी कुर्बत से आगाही भी है, और अब वो अपना मामला लेके अवाम की अदालत में आ भी गए हैं। तो मुझे ये समझ नहीं आ रही कि जिस दिन उमर चीमा साहब ने ये खबर फोड़ी थी और उस दिन खावर साहब ने और उनके साहबजादगान ने टीवी पे आके जो कुछ कहा था, मैं उसको दुरुस्त मानूं, या उन्होंने कल आके उसी टीवी पे जो कुछ कहा है मैं उसको दुरुस्त मानूं, मुझे समझ नहीं आ रही। मेरे पल्ले ये बात नहीं पड़ रही ना। अगर उन्होंने उस वक्त दुरुस्त कहा था तो जो कल उन्होंने कहा है वो फिर गलत है, और अगर उन्होंने कल सच बोला है तो फिर उस वक्त उन्होंने झूठ बोला था। तो एक शख्स जो है अगर वो नेशनल मीडिया पे बैठ के झूठ बोलता है तो मुझे मुनासिब नहीं लगता कि मैं नेशनल मीडिया पे बैठ के उस पर डिस्कशन करूं और उसके ऊपर अपना वक्त ज़ाया करूं। पहली तो बात ये जहन में रख लीजिएगा। ये देखिए, मैं समझता हूं कि इस वक्त इमरान खान के सबसे बड़े दुश्मन और उनकी रिहाई के अंदर रुकावट, सबसे बड़ी रुकावट जो है वो उनके वकला का पैनल है। देखिए, डू एज द रोमन्स डू व्हेन यू आर इन रोम, ठीक है, जैसा देश वैसा भेस। इस मुल्क के अंदर किसी भी वजीर आज़म को उस वक़्त तक रिहाई का परवाना नहीं मिलता जब तक उसे कोई अदालत कॉन्विक्ट नहीं कर देती। भुट्टो साहब के जो मुज़ाकरात हुए थे या किसी दोस्त ममालिक ने उन्हें ले जाने की ऑफ़र की थी, वो भी तब की थी जब उनकी कन्विक्शन हो गई थी। नवाज शरीफ साहब 2 दफ़ा सज़ा पाई उन्होंने और दोनों दफ़ा उनको रेस्क्यू किया गया और वो रेस्क्यू हो गए। यानी इसका मतलब है कि तरीक़ाकार ये है कि पहले आप जो है वो रगड़ा खा के तो कन्विक्शन लीजिए और कन्विक्शन के बाद फिर हम आपसे मुज़ाकरात कर लेंगे। और ये आज की रवायत नहीं है। आप अगर 1832 से शुरू कर लें, जो सिखों के ख़िलाफ़ हमारी मूवमेंट थी पंजाब के लोगों की और सिंध के लोगों की, और फिर आगे चलते आइए, ये जज़ायर इंडीमान, ये जज़ायर माल्टा, काला पानी जज़ायर इंडीमान को कहते हैं, वहाँ पे जो लोगों को भेजा जाता था, कब भेजा जाता था? कंपनी बहादुर और जो मलका बहादुर की हुकूमत तब भेजती थी जब उसको सजा हो जाती थी। सजा से पहले उसके लिए रिहाई मुमकिन नहीं थी। तो हम इन दरख्शिंदा और पाइंदा रवायात के अमीन हैं। इसलिए जो इमरान खान साहब को जो झूठे सच्चे केस के अंदर सजा होती है, अगर वो हो जाने दी जाए तो उसके बाद मुमकिन होगी उनकी रिहाई, और रिहाई के बाद पाकिस्तान के अंदर रहना या पाकिस्तान के बाहर रहना उनके लिए मुमकिन हो जाएगा। लेकिन अगर आप उनकी सजा के अंदर मुख्तलिफ स्टे ऑर्डर के जरिए, मुख्तलिफ दूसरे तरीकों से अदालत पे हमला करके अगर आप प्रोसीडिंग के अंदर खलल डालेंगे तो उनकी डिटेंशन अंडर वन जस्टिफिकेशन और द अदर वो एक्सटेंड होती जाएगी। देखिए, हमारी दरख्शिंदा और पाइंदा रवायात पौने 200 साल पुरानी है, हम उसे ऐसे ही अबंडन कर दें, आप क्या कहते हैं? मेरा मतलब है, नासिर बेग चुगताई साहब मुस्कुरा रहे हैं मेरे इन अल्फाज के ऊपर। यही है ना बेग भाई कि हमारी रवायात हैं भाई, पहले सजा होगी, फिर उसके बाद मुज़ाकरात होंगे, फिर देश निकाला या यहाँ पे आपको
किसी जगह के ऊपर रखा जाएगा। तो इसलिए ये आज का मैं समझता हूँ फैसला, उससे अगर पिछली प्रोसीडिंग नल एंड वाइड हो गई है और अगली के लिए जगह हमवार हो गई है, तो इमरान खान साहब की रिहाई और दूर चली गई। ठीक है, बिल्कुल ठीक है जी। यहीं पर ब्रेक का वक्त है, ब्रेक पर जाएंगे। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे बात करेंगे गज़ा पर इसराइली जारियत का 46वां रोज़। इसराइल ने मासूम फ़लस्तीनियों पर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए हैं और गज़ा पट्टी के 17 लाख शहरी बेघर हो गए और नक़ल मकानी पर मजबूर हैं। इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करते हैं इस ब्रेक के बाद। नाज़रीन, गज़ा पर इसराइली जारियत का 46वां रोज़ है। इसराइली फ़ौज ने हमलों में सिविलियन रहायशी इलाकों, पनाह गज़ीन कैंपों, दरसगाहों, अस्पतालों और इबादत गाहों को भी नहीं बख्शा है। गज़ा पट्टी के 17 लाख शहरी बेघर हैं, नक़ल मकानी पर मजबूर हैं। गज़ा के 36 में से 22 अस्पताल इस वक्त गैर फ़ाल हैं, जबकि मुस्लिम ममालिक का एक ग्रुप इसराइली जारियत के हवाले से बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म और फ्रांसीसी सदर से जल्द मुलाकात करेगा। नासिर बेग चुगताई साहब, सवाल तो ये है कि मुस्लिम ममालिक खुद इसराइल का मुआशी बायकॉट क्यों नहीं कर रहे? बहुत खतरनाक सवाल है, तकलीफ दह सवाल है आपका ये। और ये मुझे तारीख में वापस ले जाता है बार बार कि जब यह तक किया था तो सारे मुस्लिम सरबराह मारे गए थे, शाह फैसल से लेकर जुल्फ़िकार अली भुट्टो, और आखिरी जो था वो क़ज़ाफ़ी था। उन सबको मार दिया गया था। ग़ालिबन डरे में हैं, खौफज़दा हैं और 2 अमली के शिकार हैं, 2 चेहरों के शिकार। अब देखिए, बड़ा फ़ख्र से आज कह रहे हैं कि आज रात तक जंगबंदी 5 दिन की जंगबंदी हो जाएगी। तो 13 से 14 हज़ार लाशों पर, 30,000 जख्मियों पर और गज़ा के मलबे पर खड़े होकर आप मुझे जंगबंदी दे रहे हैं फ़लस्तीनियों को। क्या किस बात की जंगबंदी दे रहे हैं आप? क्या कारनामा कर लिया आपने? आपसे तो कहा था कि आप माशी नहीं चले, सिफारती ताल्लुकात मुअत्तल कर दें, तोड़े भी नहीं आपने तो साफ इनकार कर दिया कि हम नहीं करते। और तो तुर्की ने इनकार कर दिया, तुर्की में ने भी ताल्लुकात मुअत्तल नहीं किए उन्होंने। अब बहरीन ने इनकार कर दिया, सब ने इनकार कर दिया। तो ये तो हमारी विल है, विल टू सेलिब्रेट है हमारी ये। आज हम बात कर रहे हैं कि हथियार बंद कर दें देना इसराइल को, तो हथियार किस रास्ते जाते हैं वो भी चेक कर लें। बताएंगे आपको रिजवान साहब कौन सा रास्ता अख्तियार करते हैं? आप वो रास्ता बंद कर दें ना, वो आप नए बंद कर दें, आप वो नहीं करेंगे। आप तो आप करें कुछ नहीं सिवाय जॉर्डन के। जॉर्डन ने तमाम अपने मुआहदे मुअत्तल कर दिए जो होने वाले मुआहदे थे, और हालांकि ख़तरे में जॉर्डन ज़्यादा है, लबनान ख़तरे में है, वो भी लगा हुआ है। लेकिन हमने कुछ नहीं किया। उम्मत इस्लामिया का नाम मत लिया करें, उम्मत नहीं रही ये उम्मत, खुराफात में खराबात में सो गई। तो अब ठीक है, जंगबंदी हो जाएगी, 5 दिन जख्मी चले जाएंगे। सऊदी अरब और मिस्र और अरब इमारात, बच्चे ख़ास तौर से आज की वीडियो देखें, रोना आ जाएगा आपको। 8-8 दिन के बच्चे इनक्यूबेटर्स में डाले जा रहे हैं कायरा के अंदर और उनको ले जाया जा रहा है। तो हम तो नाकाम हो, सच्ची बात ये है। ठीक है रज़ी साहब, जिस तरह से इस्माइल हनिया ने कहा है कि इसराइल के साथ जंग बंदी माहिदे के करीब पहुंच चुके हैं, यानी मुख्तसर सीज़ फायर मुतवक्के है। जो गज़ा में अस्पतालों के नीचे बंकर्स बनाने की बात है, वो इसराइली जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म है उन्होंने बता दिया है कि वो जो बंकर्स थे हमारी अपनी ही फ़ौज ने बनाए थे। इस सारी सूरत हाल में अगर हम देख रहे हैं जो हमारे मुस्लिम ममालिक के ग्रुप्स हैं वो जाकर मिल तो रहे हैं इसराइली इत्तेहादियों से, लेकिन ख़ुद से इसराइल का मौशी बॉयकॉट नहीं कर रहे। देखिए, खुद से कर रहे हैं या इतनी उनके अंदर कैपेसिटी नहीं है या उनका बाइकाट इफेक्टिव नहीं हो सकता। एक ग्रुप गया है, चाइना पहुंचा है, चाइना के फॉरेन मिनिस्टर ने उनसे मुलाकात की है, फिर उनके नायब सदर ने उनसे मुलाकात की है। चाइना ने उनको सदर जी के लेवल की पजीराई नहीं बख्शी, लेकिन बहरहाल वो गए हैं। और उसके दौरे के दौरान ही ये खबर फोड़ दी गई है कि सीज़ फायर होने की तरफ जा रहा है। ये जितना भी OIC का ग्रुप था या जिस ग्रुप को यकीन दहानी कराई थी सऊदी अरब के फरमारवा ने कि हम अमेरिकन के ज़रिए कुछ रिलीफ ले लेंगे फ़लस्तीनियों के लिए, वो नहीं मिला तो वो चाइना की तरफ गए हैं। और ये आप जहन में रखें कि इस ब्लॉक के पास भी 2 वीटो पावर हैं, चाइना की और एक रशिया की, और यहाँ से हो सकता है कि वो रशिया की तरफ भी जाए
اور یوں ایک چلے دوسری طرف کا ہی صحیح ایک پریشر بڑھانے کی کوشش کریں. دیکھیے اس وقت نا میں سمجھ وہ ہم سے زیادہ مؤثر طریقے سے میڈیا کے اوپر اسرائیلی ان کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں. اس پروپیگنڈے کا بالکل پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. میں آپ کی جانب آتی ہوں بیرسٹر حسنین صاحب. ابھی تک کی جو اپڈیٹ ہے، سعودی ولی عہد نے ان تمام ممالک جو اسرائیل کو اسلحہ فراہم کرتے ہیں ان سے اس اسلحے کی فراہمی جو ہے وہ روکنے کا مطالبہ کر دیا ہے. بات پھر وہی ہے کہ شروعات اپنے گھر سے کیوں نہیں کرتے؟ شروعات اپنے گھر سے کرے. سعودی عرب کا ہمیں کوئی اتنا لینا دینا نہیں. لیکن رضی صاحب ایک چھوٹا سا سوال ہے آپ سے، کیا خان صاحب کی حکومت میں وہ اسلحہ پرووائڈ کرنے والوں میں ہم تو نہیں رہے؟ وہ بھی کوئی خبریں گردش کر رہی ہیں. اسلحہ فراہم کرنے والوں میں ہم کبھی بھی نہیں رہے. سر یوکرین کے بعد جو ہے اسرائیل کو دے ہیو بین نیوز کہ پاکستان کا بھی اسلحہ وہاں گیا. وہ فیک نیوز ثابت ہوئی. خبریں گردش کر رہی ہیں لیکن اس میں صداقت کوئی نہیں ہے. تردید آ گئی ہے، فلائٹ بھی چیک ہو گئی ہے. اور مسلم امہ کی اگر ہم بات کریں تو ساری مسلم امہ مل کے ایک موبائل کا چارجر نہیں بنا سکتے. ٹھیک ہے جی. یہیں اگر آپ اگلی چیز پہ آ جائے کہ آپ یہ ایک مسلمانوں پہ اٹیک نہ ہوتے ہیں، ابھی شیعہ سنی فساد ہو رہے ہوتی ہے، کسی شیعہ یا کسی کے منورٹی کے خلاف ہو رہا ہوتا ہے ود ان دا سیکٹس، تو آپ دیکھتے ہیں ہمارے معاملات کس طرح کمر بند کس کر وہاں پہنچے ہوتے ہیں. تو یہاں سارے سوئے میں مجھے نہیں پتا ہمارے حکمرانوں کو نیند کیسے آتی ہے، مجھے نہیں پتا ہماری فوج کے جو سپہ سالار نیند کیسے آتی ہے. وی ہیو ڈن نتھنگ. آپ کو یاد ہوگا آج سے 40 سال پہلے جب اسرائیل کے اوپر اٹیک ہوا تھا، یہ فلسطین کے اوپر اٹیک ہوا، تو سیریا کے اندر ہمارے جو تھی ایئر فورس کے پائلٹس گئے تھے اور ہم نے اسرائیل کے جہاز بھی جو تھے وہ گن ڈاؤن کیے تھے ان دنوں کے اندر. بٹ رائٹ ناؤ ہمیں زیادہ اس چیز کا کہ عمران خان جو ہے وہ دیسی مرغی کتنے دن کھا رہا ہے، دیسی مرغا کس دن کھا رہا ہے، خان صاحب جیل سے کس دن آ جائیں گے. ایون فیلڈ کا کیا ہوا، 13,000 بندہ. ہماری یہاں ابھی تک کوئی پراپر سٹیٹمنٹ فورن آفس نے سخت سٹیٹمنٹ نہیں نکالی. آپ ہمارے فورن آفس کے پریسز کھول کے دیکھیں، وہ اس طرح ہوتا ہے کہ دے آر نیوٹرل. ہاں نہیں ہونا چاہیے، یہ ہو جانا چاہیے. ٹھیک ہے، ہمارا وی ہیو ڈن نتھنگ. آج اگر پیلسٹائن کے اوپر 5 دنوں کی جنگ بندی بھی ہوتی ہے تو وی ہیو ڈن ایکچولی نتھنگ. چائنا کو فائنلی کھڑا ہونا پڑا اور مسلم امہ کی تو اس ٹائم پہ جس طرح سوری میں کمپلیٹ کر لوں، جس طرح بھی صاحب نے بتایا کہ جب آپ دیکھیں وین یو پاور نا، جب آپ اکٹھے، جب آپ کی کوئی ویلیو ہے تو دین سم ون ول میٹ یو. آپ کا پورا وفد جو گیا اس کو فورن منسٹر مل رہا ہے چائنا کا اور فورن سیکرٹری لیول پہ کہ ٹھیک ہے آگے بات کرتے ہیں، بیکاز یو ڈونٹ اسٹینڈ اپ فار یور سیلف. یا تو جا کے معافی مانگ لیں کہ بھائی جان آئندہ سے ایسا نہیں ہوگا، یا یہ حرکتیں چھوڑ دیں. ہم نے کچھ نہیں کیا، ہم پاکستان نے کچھ نہیں کیا، ٹرکی نے پھر بھی جو بھی کرنا تھا کیا. کسی مسلم اور سعودی عربیہ نے جو OIC کا اجلاس ہولڈ کیا اس کے اندر سے عکس کیا نکلا تھا؟ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. کر دیں گے جب آپ اور بربادی مار دیں گے تو آپ کی بلڈنگز واپس بنا دیں گے. آپ یہ کیا؟ ہم نے واقعی ابھی تک کچھ نہیں کیا. پہلے بات مذمت تک ہی تھی اور اب ہم جو ہے وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ دوسرے لوگ آئیں اور ہماری مدد کریں، اور بلکہ اسرائیل کے اتحادیوں سے ہی کہہ رہے ہیں کہ وہی کچھ کریں. محمد عادل صاحب آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، ہم نے تو فلسطینیوں کی مدد کرنے کے بجائے خاموش رہ کے، یا جس قسم کا بیہیویئر مسلم ممالک کا ہے، اسرائیل کی مدد کی ہے. دوسرے لفظوں میں قتل عام میں فلسطینیوں کے. اب لاکھوں افراد بے گھر ہو چکے ہیں، ہزاروں لاشیں جو ہیں وہ پڑی ہوئی ہیں. ایسے میں آپ جو ہے وہ اب قیدیوں کو جن کی وجہ سے یہ سارا معاملہ شروع ہوا تھا، آپ ان کے حوالگی کی بات کر کے تو اب معاملہ لے کے جا رہا ہے. لیکن اتنے جو ہزاروں فلسطینی اس سارے اس کرائسس کے دوران شہید ہو چکے ہیں، ان کا کیا، ان کے خون کا کون جواب دے گا؟ تو بے حسی ہے، ہر طرف بے حسی ہے. دیکھیں، یورپ نے، امریکہ نے حمایت کی ہے، کھل کے حمایت کی ہے. آج وہ اسپین کی ایک وزیر نے جو ہے وہ اسرائیل کی اس کی تعلق ختم کرنے کی بات کی تو اس کو کابینہ سے برطرف کر دیا گیا. وہ جو اسرائیل ہمدرد لوگ ہیں، ملک ہیں، وہ تو اپنی ڈٹائی کے ساتھ اپنا جو ہے وہ معاملہ لے کے چل رہے ہیں. اور ہم جو دوسری طرف جو مسلم دنیا ہے یا جو اور سپر پاورز ہیں، وہ مجرمانہ خاموشی انہوں نے اختیار کی ہوئی ہے ساری صورتحال کے اندر. جبکہ خون جو ہے وہ صرف فلسطینیوں کو جو ہے بہ رہا ہے. وہ ایک فلسطینی صحافی سے ایک دن پہلے بات ہوئی تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہماری فکر چھوڑیں، اب مسلم ممالک کو اپنی فکر کرنی چاہیے. ہم نے تو ہمیشہ خون دیکھا ہے اور آگے بھی خون دیکھتے رہیں گے، شہادتیں دیتے رہیں گے.
मुसलमान ममालिक अपनी फ़िक्र करें, आज हमारी बारी है, कल इनके ऊपर भी इसी तरह की सूरत हाल जो है वो आ सकती है। तो ये तो लम्हा फ़िक्रिया है, आगे जिस तरह के हालात बनते जा रहे हैं, इसराइल को कौन रोकेगा, कौन सी ताकत उसको रोकेगी कि वो आज फ़लस्तीन का खून बहा रही है, कल को वो किसी और तरफ करेगी, तो यही सूरत हाल होगी वहाँ पर। ठीक है, सलमान आबिद साहब। देखें, ये जो मुस्लिम ममालिक हैं, इनका कौन सा ट्रैक रिकॉर्ड है जहां इन्होंने उम्मत मुस्लिमा बनकर सोचा? कौन सी इनकी डेमोक्रेटिक क्रेडेंशियल है, कौन सी इनकी ह्यूमन राइट्स क्रेडेंशियल है? वो भाई उनका मातम करें जो इस वक्त पूरी दुनिया में जमहूरियत का जिन्होंने झंडा उठाया हुआ है। अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, इक़वाम मुत्तहिदा, इंसानी हकूक़ और जनाब तनाज़ात का ख़ात्मा, पीस का प्रोसेस, जंगों के ख़िलाफ़ सारे अपना लॉ पॉलिसियाँ, इन्होंने क्या कर लिया जी? मेरा मतलब है हम ऐसी बिला वजह मुस्लिम दुनिया, उनके पास क्या है? जिनके पास है, जिन्होंने पूरी दुनिया के अंदर ये बड़े बड़े स्लोगन्स की बुनियाद के ऊपर पॉलिटिक्स की है, वो कहाँ है? वो क्यों नहीं देख रहे कि जनाब ये जो इंसानी नस्ल कशी हो रही है, बच्चों के साथ, बूढ़ों के साथ, इबादत गाहों को, अस्पतालों को जिस बर्बरियत के साथ तबाह बर्बाद किया जा रहा है, उसमें तो पूरी दुनिया एक मुजरिमाना किरदार अदा कर रही है। पूरी दुनिया के ताकतवर ममालिक, जो बड़े ममालिक हैं, वो एक मुजरिमाना किरदार अदा कर रहे हैं। इक़वाम मुत्तहिदा का किरदार इस वक्त एक मुजरिमाना ज़हनियत की अक्कासी कर रहा है। और ये क्या कि ये पूरी की पूरी दुनिया में हमने एक मुज़म्मती करारदाद का सिलसिला शुरू किया हुआ है। रेजोल्यूशन पास हो गई जी, मुज़म्मती करारदाद हो गई। आप इस मुज़म्मती करारदाद से इस कत्ले आम को रोक सकते हैं? आप इस मुज़म्मती करारदाद से अस्पतालों में होने वाली बमबारी को रोक सकते हैं? ये ड्रामा दुनिया की बड़ी ताकतों ने जो इस वक्त दुनिया के अंदर मचाया हुआ है, वो बुरी तरीके से एक्सपोज हो रहा है। ठीक है, बुरी तरह से एक्सपोज भी हुआ है, और जो कुछ भी इस वक्त गजा में हो रहा है वो महज मुस्लिम ममालिक नहीं बल्कि सारी इंसानियत के लिए लम्हा फ़िक्रिया और अफसोसनाक है। आज के प्रोग्राम से इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा।